بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. تھیوری آف آٹومیٹا سیریز کے ساتھ میں ہوں محمد صفدر ڈوگر. تو ویورز, آج کے ویڈیو کے اندر جو ٹاپک ہم کور کریں گے وہ ہے جی, واٹ از تھیوری آف آٹومیٹا انٹروڈکشن ٹو لینگویج. یعنی کہ تھیوری آف آٹومیٹا کیا ہوتی ہے اور اس کے اندر جو لینگویجز ہوتی ہیں اس کا انٹروڈکشن ہم ویورز دیکھتے ہیں. تو اسٹارٹ کرتے ہیں آج کے لیکچر کو. ویلکم ٹو تھیوری آف آٹومیٹا. واٹ ڈز آٹومیٹا مینس؟ It is the plural of automaton and it means some things that work automatically. اور اس کی کچھ ڈیفینیشن دیکھتے ہیں. What does theory for automata means? The word theory means that this object is a more mathematical subject and less practical. It is not like your other course such as programming. However, this subject is the foundation of many other practical subjects. Automata is the plural of the word automaton which means self-acting یا self doing something. In general this subject focus on the theoretical aspect of computer sciences. یہ تو تھی ویورس تھیوری آف آٹومیٹا کی کچھ ڈیفینیشنس. تھیوری آف آٹومیٹا اپلیکیشنس. دس سبجیکٹ پلیز اے میجر رول ان تھیوری آف کمپیوٹیشن. یعنی کہ کمپیوٹر کی تھیوری کے اندر کافی رول اس کا. کمپائلر کنسٹرکشن ایک میجر سبجیکٹ ہوتا ہے جو ویورز آگے ہم اس کے اندر پڑھیں گے. اس کے اندر اس کا کافی رولز ہے. پارسنگ کے اندر ہے, اس کے بعد فارمل ویریفیکیشن اور ڈیفائننگ کمپیوٹر لینگویجز کے اندر کافی اس کا رولز ہوتا ہے. انٹروڈکشن ٹو لینگویجز. دیر آر ٹو ٹائپس آف لینگویجز, فارمل لینگویجز اینڈ انفارمل لینگویجز. تو اگر فارمل لینگویج کی بات کی جائے, فارمل لینگویجز آر یوزڈ ایز اے بیسس فار ڈیفائننگ کمپیوٹر لینگویجز. A predefined set of symbols and strings. Formal languages theory studies plurally central aspect of a language. For example, word A, B, C, D. Informal languages such as English has many different versions. یعنی کہ ویورز ایسی لینگویجز جس کے کافی ورژنس وغیرہ ہوں اسے انفارمل لینگویجز کہتے ہیں. اور فارمل لینگویج ایسی ہوتی ہیں جس کے کچھ ہم الفابیٹس وغیرہ خود سے ڈیفائن کرتے ہیں. تو آج کے لیکچر کو یہیں پینڈ کرتے ہیں. تو میرے نیکسٹ لیکچر تک بائے. اوکے, اللہ.